जिसमें आपने जिक्र किया प्रॉक्सिमिटी डिप्लोमेसी का, ये बड़ा अहम عنصر है। अब मैं चाहूँगी कि अब्दुल्ला हमीद गुल साहब को भी शामिल गुफ्तगू करें। अब्दुल्ला साहब, जैसे कि आबिद साहब भी यही बात कर रहे थे ना कि अब दोनों ममालिक का जो रवैया था कुछ दिनों पहले ही बड़ा मुख्तलिफ था, और अब देखिए मेज़ पाकिस्तान की है लेकिन इंटेंट दोनों ममालिक का कितना पॉजिटिव है। ये जो एक पॉजिटिव चेंज आया है इसका अब क्रेडिट बहुत ज़्यादा पाकिस्तान को जाता है, जो पाकिस्तान का एक रीजनल स्टेबलाइजर के तौर पर जो एक रोल रहा है, एक प्रोमिनेंट जिस तरीके से एक एक्टिव डिप्लोमेसी पाकिस्तान की जानिब से रही है, नामुमकिन को मुमकिन कर दिखा। एक बहुत बड़ी क्रेडिबिलिटी, एक बहुत बड़ा एजाज़ है पाकिस्तान के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया, सुबह बखैर। देखिए, अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो मुबारक हो पाकिस्तान को कि आज हमने वो अचीव कर रहे हैं जो सिर्फ ये रीजनल की बात नहीं है, ये वर्ल्ड ओवर है। आप मुझे बताइए कि ये जितने भी दुनिया की लीडरशिप है वो पाकिस्तान को फोन क्यों कर रही है, जहां आपको ये पता चल रहा है कि बहुत सारे फोन सदूर और वज़राए आज़म और वज़राए खारजा के आ रहे हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर को और हमारे वजीर खारजा इसहाक डार साहब को। वहीं मेरे ख्याल है कि बहुत सारे फोन हमें मुख्तलिफ दुनिया के आर्मी के सरबराहान के वो हमारे फील्ड मार्शल साहब को आ रहे हैं। इसी तरीके से हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर और डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस आसिम मलिक साहब को जो है वो भी फोन आ रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान का ये किरदार तो दुनिया को मालूम ही नहीं था। और पाकिस्तान, सबसे बड़ी बात यह है कि पाकिस्तान इसके ऊपर कोई बोस्ट नहीं कर रहा, पाकिस्तान इसके ऊपर कोई बहुत ज्यादा ये नहीं कह रहा कि जी हमने ये करके दिखाया। ये तो पाकिस्तान ने एक हम्बल कोशिश की। देखें, पाकिस्तान ने जंग शुरू होने से पहले अपनी सिफारतकारी शुरू कर दी थी, मेरे इल्म में है इस बात का। और उसके बाद फिर ये जब जंग शुरू हुई तो जंगी हिकमत अमली के हवाले से भी पूरी दुनिया के साथ रवाबित में रहे, बिलखसूस खलीजी और अरब ममालिक के साथ पाकिस्तान राब्ते में था, तुर्किया के साथ, चाइना के साथ, रूस के साथ, इन तमाम ममालिक के साथ राब्ते में था। सऊदी अरब के हवाले से भी मैं ये समझता हूं कि आप देखें कि कितना अच्छी हिकमत अमली है कि बावजूद दरमियान में मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान एक दफा तो मसूद पज़ेश्कियान साहब ने इवन सऊदी अरब से अपोलोजाइज भी कर लिया। तो ये एक ऐसे ही हो रहा था सब कुछ नहीं, इसके पीछे कुछ कुव्वतें थीं जो काम कर रही थीं और उस कुव्वत का नाम पाकिस्तान था, अल्हम्दुलिल्लाह। देखिए, अब जो बात है वो सीधी सीधी मेरी, क्योंकि बाकिर कालीबाफ साहब से मुलाकात हुई है और मैं ये समझता हूं कि बहुत पॉजिटिव मामला चल रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला उम्मीद से लोग आए हैं, और जो लोग ये कह रहे हैं कि जी मुज़ाकरात के अंदर पता नहीं क्या निकलेगा, मैं समझता हूं कि ये इतनी जो 40 रोजा जंग थी उसके अंदर अमेरिका को भी अपनी टेक्नोलॉजी का जो एक भरोसा था उसको टूटते देखा। उन्होंने अपने आप को डिप्लोमेटिक आइसोलेट होते हुए भी देखा। उन्होंने देखा कि एक आबनाए हुर्मुज अगर आपके पास है तो एटम बम ना भी हो तब भी आबनाए हुर्मुज कई एटम बम से ज्यादा मजबूत किरदार अदा कर सकती है। दुनिया के मुआशी अदम इस्तेहकाम अगर पैदा कर दिया जाए तो जाहिर है बड़े से बड़ा मुल्क उसके अंदर दब के रह जाता है, अवामी राय आमा आपके इख्तलाफ में चली जाती है। यही वजह है कि अमेरिका को भी ये रियलाइजेशन हुई। दूसरी जानिब ईरान का भी एक बहुत पुराना, जाहिर है अमेरिका के साथ उनका ग्रज तो था, मर्ग बर अमेरिका, मर्ग बर शाह, और फिर वो 404 दिन जो एम्बेसी उनकी अमेरिकन एम्बेसी को अंडर सीज रखना, ये तमाम बातें जाहिर है अमेरिका के दिल में भी थीं। लेकिन ये सोचना बड़ा अहम है कि अमेरिका के तमाम सदूर किसी ने ईरान पर हमला करने की कोशिश नहीं की, बल्कि उनको इक्तसादी पाबंदियों के अंदर जकड़ते रहे। लेकिन उसके बावजूद ये डोनाल्ड ट्रंप साहब थे जिन्होंने 2025 में भी हमला कर दिया, GBU-57 बंकर बस्टर बॉम्ब्स मार के, और उसके बाद फिर अब दोबारा इजराइल के अब दोबारा इन्होंने अटैक किया है। अब्दुल्ला साहब साथ ही रहिएगा, आपकी तरफ मैं दोबारा आऊँगा। कर्नल साहब, आप भी ज़रा ये फरमाइएगा कि एक बड़ा अहम एस्पेक्ट है इस सवाल का कि एक ऐसे वक्त में जब ब्लॉक पावर की सियासत बहुत ज़्यादा उरूज पर है तो पाकिस्तान ने ईरान और अमेरिका दोनों का एतमाद आप क्या समझते हैं, कैसे हासिल किया? क्या ये पाकिस्तान की आप समझते हैं कि जो खारजा पॉलिसी है उसकी एक बहुत बड़ी कामयाबी है कर्नल साहब? और हम ये देख रहे हैं कि मुसलसल, जैसा कि आपने भी जिक्र किया कि जब 12 रोज़ा जंग हुई थी, जून में जो जंग हुई थी 2025 में, अमेरिका ने हमला किया था ईरान के ऊपर, तो उस वक्त भी पाकिस्तान ने बड़ा अहम पॉजिटिव किरदार अदा किया था। तो खारजा पॉलिसी हम ये देख रहे हैं कि मुसलसल इसमें बड़ी कामयाबी हमें हासिल हो रही है।
جی بالکل، دیکھیے ہم بعض دفعہ کچھ چیزوں میں انفارچونیٹلی تھوڑے سے پیسمسٹک ہو جاتے ہیں. ہم نے کبھی ریئلائز نہیں کیا کہ ہماری جو فورن پالیسی ہے وہ ڈے ون سے ہمارا جو فورن آفس ہے، آئی تھنک ہیڈس آف، وہ بہت ہی ایک پروفیشنل طریقے سے کام کر رہا ہے. اچھا یہ میں پہلے بھی جی بات کر رہا تھا، یہ پرنسپلس قائد اعظم نے دیے تھے کہ آپ کے ہمسایوں کے ساتھ کیسے تعلقات ہوں گے، آپ انٹرنلی ایک سیکولر اسٹیٹ ہوں گے، آپ کا کشمیر پہ کیا سٹینس ہوگا، آپ کا عرب کوشچن جو ہے یعنی پیلسٹین اس پہ آپ کا کیا سٹینس ہوگا، آپ کے سپر پاورز کے، یہ سب تو انہوں نے ڈیفائن کر دیا تھا جی. پھر اس کے بعد ہمیں لکیلی جو پہلے فورن منسٹر ملے وہ بہت ایسٹیوٹ پرسنالٹی تھے. اس وقت 1947 میں ہی واز ویری ویل ریسپیکٹڈ انٹرنیشنلی. سو اوور اے پیریڈ آف ٹائم پھر ایک جرنی ہے. آپ نے دیکھا کہ میں تھوڑی سی بیک گراؤنڈ دے رہا ہوں جی. ہمیں کس طریقے سے نہ کوئی ویپنز آئے، نہ ہمارے ایسٹس انڈیا سے آئے. پھر ہمیں کس طریقے سے 48 میں پانی بند کر دیا گیا، کیونکہ اس وقت جو بیراجز تھے اور جو دریاؤں کا کنٹرول تھا وہ انڈین سائڈ تھا. اس سائڈ پہ تو کوئی سیٹ اپ نہیں تھا، ہائیڈرولوجیکل سیٹ اپ نہیں تھا. پھر ہم نے اس کرائسس سے کیسے نکلے، پھر ہم ہاؤ وی ہیو ٹریڈڈ دیٹ جرنی، سیٹو کا حصہ بنے، سینٹو کا حصہ بنے، ویپنز ایکوائر کیے، کیونکہ ہمیں سمجھ آ گئی کہ ہم نے اگر یہ نہ کیا تو ہمیں رہنے نہیں دیا جائے گا. جو ملک 48 میں ہمارا پانی بند کر کے ہمیں اسٹرینگولیٹ کرنا چاہ رہا ہے وہ آگے بھی ہمیں نہیں چھوڑے گا. اوور اے پیریڈ آف ٹائم پھر آپ دیکھ لیجئے جو 60s کا دور تھا، پھر 70s میں کیسے ہم نے جو کرائسس سے گزرے. پھر اس کے بعد افغان وار آپ دیکھ لیں. اس وقت بھی لوگ کہتے تھے کہ نہیں جی ہمیں افغان وار میں فلانا کر دینا چاہیے تھا. اینڈ دین جی جنرل مشرف کے لیے جو مشکل ایکسپیرینس تھے. تو یہ ایک بہت ہی پروفیشنل میں سمجھتا ہوں ہماری اپروچ تھی، کیونکہ جو پرنسپل پروفیشنل یہ تھا اپروچ بالکل. کہ جی اور یہ پروفیشنل بات تو اپروچ تھی کہ عابد ہم صاحب، نے یہ بات تو پروو ہو گئی ہے، روز اول سے ہی واضح ہے کہ جو حل ہے تمام تر چیزوں کا مذاکرات میں ہی ہے. ڈاکٹر مریم فاطمہ صاحبہ بھی چونکہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، انہیں بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. تھینک یو فار یور ٹائم. فاطمہ صاحبہ آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ یقین طور پر جو عابد صاحب بھی بات کر رہے ہیں، بڑی اہم بات کر رہے ہیں کہ ہم نے تو یہ پروو کیا ہے، پاکستان کا تو یہی نیریٹو رہا ہے، ہمیشہ ہم نے بہرحال کسی بھی پلیٹ فارم پر یہی بات کی ہے، ہمارا انٹینٹ یہ رہا ہے کہ نیگوسیشنز، ایون اگر اپنے ملک کے علاوہ بھی دیگر ممالک کا بھی جہاں ذکر ہوتا ہے، ظاہر یہ جنگ صرف 2 ملکوں کی نہیں تھی، 17 ممالک اس میں بہرحال شامل تھے، پورا مڈل ایسٹ اس میں ہم نے دیکھا کہ افیکٹ ہوا ہے، لیکن اس کا بھی حل پاکستان نے صرف اور صرف میز پہ نکالا ہے، مذاکرات کے ذریعے نکالا ہے. جی بہت شکریہ، آپ نے مجھے اپنے چینل پہ مدعو کیا. ہمیں یہ بات کے اوپر جو ہے بہت ایمفیسس رکھنا چاہیے کہ پاکستان نے جو یہ ایک رابسٹ اور بہت ڈائنامک کاوش کی ہے، رائٹ مومنٹ کو کیچ کیا ہے، ان وارنگ پارٹیز کو ٹیبل پر لانے کی کوشش کی ہے. یہ پاکستان نے بہت ایمبریونک مومنٹس جب جنگ بہت شروع میں تھی تب سے سٹارٹ کی ہیں. اور اہم بات یہ کہ اگر یہ جنگ 40 سال بھی چلتی رہے تو پھر بھی اس کا جو سلوشن ہے وہ میز پر نکل رہا ہے. تو ظاہر ہے پاکستان نے ایک کیٹاسٹروفی، ہیومینیٹیرین کرائسس کو اوائڈ کرنے کی کوشش کی ہے، اور اس کرائسس میں اس خطے کے ممالک تو شامل ہیں، اس خطے کی انسانی جانیں شامل ہیں، لیکن اس کے علاوہ اگر آپ ورلڈ وائڈ اس کا امپورٹ دیکھیں تو وہ یہ کہ لوگوں کی لائیولیہوڈ اس سے جڑے ہوئے ہیں. دنیا کی اکانومیز بہت زیادہ اس وقت جو ہے ڈپریشن کی طرف جا رہی ہیں. تو ہمیں سمجھنا ہوگا کہ پاکستان نے انسانیت کے لیے، انسانیت کی بقا کے لیے جو ہے کوشش کی ہے، اور اس جنگ کو جو ہے وہ اس کو ڈی ایسکیلیٹ کرنے کی کوشش کی ہے، اس مذاکرات کے معاملات کے لیے فیسیلیٹیشن پرووائڈ کر کے. یہ بات بہت اہم ہے کہ اس فیسیلیٹیشن کے لیے پاکستان کے اندر ٹرسٹ جو ہے نہ صرف یو ایس اور ایران کا تھا، بلکہ بہت سارے ممالک کے جو ہیڈز آف اسٹیٹ وغیرہ ہیں وہ پاکستان کے جو ہماری قیادت ہے ان کے ساتھ رابطے میں ہے. لائک اراؤنڈ 25 سے 30 جو ہیڈز آف اسٹیٹ ہیں وہ پاکستان سے اس وقت جو ہے کانٹیکٹ میں ہیں، اینڈ دے وانٹ دس ٹو گو اہیڈ. وہ چاہتے تو اس ساری صورتحال کے پیش نظر اگر ہم سمجھیں تو پاکستان ایک بہت کریڈیبل، آنیسٹ، سنسیئر، اور پاکستان نے پریکٹیکلی انشور کیا ہے کہ جو ایرانین ڈیلیگیشن ہے، ظاہر ہے ان کو تھریٹس ہیں، اور اسرائیل جو ہے ایک اسپوائلر کے طور پر بھی ہمیشہ جو ہے وہ مینیفیسٹ کرتا ہے. تو پاکستان نے ایریل کور پرووائڈ کر کے ان کو بحفاظت یہاں پر لے کے آئے ہیں. آپ دیکھیں کہ اسلام آباد میں اس وقت ایک بہت اسٹرانگ ڈپلومیٹک ایکٹیویٹی کے لیے پاکستان نے اسلام آباد کو کمپلیٹلی محفوظ کیا ہے، فل پروف سیکیورٹی کی ہے، تاکہ جو ہے وہ یہاں پر آ کر بیٹھ کر آرام سے جو ہے کسی ایک نہج پر پراکسیمیٹی ٹاکس کے تھرو جو ہے کچھ نتائج حاصل کریں. اور پراکسیمیٹی ٹاکس سے بھی میں آپ کو ایک بات بتا دوں، جی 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 پاکستان کی فیسلٹی
کا ٹرسٹ بہت اہم ہے کہ پراکسیمٹی ٹاکس میں اکثر وہ سامنے آمنے نہیں بیٹھ کر بات کرتی ہیں جو ڈسپیوٹنگ پارٹیز ہوتے ہیں، بلکہ